پڑی ہے, اور اگر کوئی میرے جیسا چلا جائے اور منبر پر بیٹھا ہو تو کہے گا نا جناب آپ تو کل تو جو جتنا مشہور ہوگا جتنا مقدس بنے گا اس کے نام کی شہرت بھی ہوگی, اس کے کام کی بھی شہرت ہوگی. تو حضرات اب یہ آیت میں نے پڑھی, اس میں بھی اللہ نے صفت بیان کیا, صفت بیان کی نام نہیں لیا. اب چونکہ صفت آئی تھی, پردہ آ گیا تھا, شوشا آ گیا تھا, اس لیے گنجائش مل گئی. کہنے لگے بڑے افسوس کی بات ہے کہ کہتے یہ ہیں کہ اس سے مراد ایک یہودی عالم, یہودی عالم ہے جس کو یہ اللہ عشا کمار کتاب, کتاب کا علم رکھنے والا. تو اب اس بات کو میں بعد میں کروں گا, تو اسی میری ایک بات پر توجہ دیں کہ ومن عنده علم الكتاب, علم کتاب کیا ہے اور کتاب کیا ہے. تو بنا لے دنیا یہودی کو بنا کر نہ لے, ہے کہ یہودی جو نہ رسالت کو مانتے ہیں اور نہ قرآن کو مانتے ہیں, خدا ان سے گواہی دلوا رہا ہے, جو نہ خدا کو جانتے ہیں نہ رسول کو جانتے ہیں, یہ کیسی ڈھاکے بنگالے کی باتیں ہیں. تو یہ اس قسم کی آیت اور بھی قرآن میں موجود ہے, وہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے ذکر میں, کہ جب حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا کہ تم میں کون ہے, تم میں کون ہے, یا تین ہی پیار شہا تب لائیے, میں ان کو اس سے پہلے کہ ان پر غلبہ پالوں. کون ہے تم؟ تو بال الفریق جنہوں نے چنا ہوا تھا, وہ کہنے لگا کہ انا آتی کب ہی قبل ان تکون من مکانک, اے اللہ کے نبی میں اس کو لا دوں گا قبل اس کے کہ آپ اٹھ کر اپنے تخت سے ایک بار گھر جائیں اور واپس آئیں کہ تخت حاضر ہوگا. نہیں علیہ سبھی کے نہیں, اور یہ میری بات جو ہے کوئی کچی نہیں بڑی پکی بات, میں بڑی پکی بات کر رہا ہوں. یہ کون تھا؟ امتی تھا, ابلیس جو تھا یہ امتی تھا. اس نے کہا کہ مہلت دے دے, لا دیتا ہوں. اب یہ امتی کی بات ہے, اور ادھر جو وسیع ہے نبی کا, آصف بن برقیہ وہ کہتے ہیں کہ جناب میں تو آپ کو یہ تخت جو ہے تب لائیں گے سکتا, تو تک آپ کی آنکھ جھپکنے سے پہلے میں اس کو لا دوں گا. وسیع کا علم یہ ہے, وہ کہتا ہے کہ چشمے بدل میں لا دوں گا. ان کو کہتا ہے کہ محلت دے دو. تو یہ ہے کتاب کا اس کے متعلق وقار, وقال الذی انہ علم من الکتاب. آصف کے متعلق, آصف بن برقیہ کے متعلق
وقال الذي انه الا من الكتاب, آپ سب کے متعلق فرمایا کہ وہ اس کے پھیلا ہوا جس کے پاس کتاب کا تھوڑا سا علم, من الکتاب, یہ نہیں کہا کہ وہ انه الا الکتاب اس کے پاس کتاب کا علم تھا, بلکہ فرمایا وَإِنَّهُ عِلْمٌ مِنَ الْكِتَابِ اس کے پاس کتاب کا تھوڑا سا علم تھا. لفظ مِن آیا ہے, عِلْمٌ مِنَ الْكِتَابِ, مِن جو ہے یہ تمیز کے لیے آتا ہے, تھوڑی مقدار کے لیے. تو جس کے پاس تھوڑی مقدار تھی یہ تھی کتاب کی, وہ کہتا ہے کہ چشمے زدن میں لا دوں گا. اور یہاں ارشاد فرمایا جا رہا ہے کفا باللہ شہیدا بینی وبینکم ومن عنده علم الکتاب, جس کے پاس پوری کتاب کا علم. سرکار معصوم فرماتے ہیں کہ 72 اسماء اعظم میں سے, 72 اسماء اعظم میں سے ایک اسم تھا جناب راشد کے پاس, 72 اسماء اعظم میں سے ایک اسم تھا جناب راشد بن برقیا کے پاس, اور ہمارے پاس 72 اسماء. ہم 72 اسماء کے عالم ہیں, تو جو ایک اسم کا عالم ہے وہ اتنی طاقت رکھتا ہے, اور جو 72 اسماء کا عالم ہے تو اب یہ جو کتاب ہے, کتاب کون سی ہے؟ ومن انه الا من الكتاب قال الذي انه الا من الكتاب, جس کے پاس کتاب کا کچھ علم تھا. اور یہ جو ذات ہے وَإِنَّهُ عِلْمُ الْكِتَابِ, اس کے پاس ساری کتاب کا علم, یہ کون سی کتاب؟ حضرات, جس کتاب کا ذکر آصف بن برقیا نے کیا, اسی کتاب کا ذکر یہاں کیا جا رہا ہے. اب آپ ذرا توجہ دیں, ابھی جناب عیسیٰ پیدا ہوئے, ماں کی گود سے پیوڑے میں آئے, لوگ آ گئے کہ مریم یہ بچہ کہاں سے آئے؟ جناب مریم نے کہا پالچار کسی کو پوچھ لو, تو کہنے لگے کہ یہ چوری ہے, چھونا چوری. سبھی بچے رات اور ابھی کبھی پیدا ہوئے تو ہی دے نو جائے گا, یہ بھی غلط نہیں. تو انہوں نے کہا کہ چلو تمام حجت سے ہی پوچھ لے. کہنے لگے من انتا, تو کون ہے؟ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام آیت ہے قرآن کی, انی عبداللہ ہے, انی عبداللہ ہے, آتانی الکتاب وجعلنی نبیا, میں اللہ کا بندہ ہوں, پیدا ہوتے ہی وہ توحید کو بھی پہچان لے. عیسیٰ امتی ہے اس رسول کا, وہ پیدا ہوتے اللہ کو پہچانتا ہے, اور تم کہتے ہو کہ 40 سال تک انہیں عبداللہ ہے, آتانی الکتاب, مجھے اللہ نے کتاب عطا کی, وجعلنی نبیا, مجھے نبی بنائے. تو اب ذرا غور کریں کہ وہ پیرونے میں انجیل رکھی ہوئی. عیسیٰ جو کہہ رہے تھے کہ مجھے کتاب عطا کی, وہ کون سی کتاب تھی؟ قابل توجہ, وہ کون سی کتاب تھی کہ جس کا ذکر عیسیٰ پیدا ہوتے ہی کر رہے تھے؟ وہ کون سی کتاب؟ انجیل نہ تھی, توریت نہ تھی, وہ کون سی کتاب تھی؟ تو جس کتاب کا عیسیٰ نے ذکر کیا وہ یہ کتاب نہیں تھی, یہ انجیل توریت زبور یہ کتابیں نہیں تھی. اس
کتاب سے مراد وہ کتاب ہے جس کا نام اول کتاب رکھا گیا ہے کہ جس میں ساری کائنات کی اشیاء کا علم ہے, جس میں ساری کائنات کی چیزوں کا علم ہے. تو وہ نبی کے پیدا ہوتے ہی اللہ عطا کرتے ہیں. تو ایک بات تھوڑی سی آپ کے ضلع ایمان کے لیے بتا دی, قرآن کیونکہ عیسیٰ کا ذکر آ گیا, حضرت عیسیٰ علیہ السلام تو لوگ خدا کا بیٹا کہتے ہیں, ابن اللہ. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان سے کہ وہ ابن اللہ کہتے ہیں. ملی سب نے مریم ہے, سب نے مریم الا رسول, سوائے اس کے رسول ہے میرا, سب خلق من قبل ہو رسول, اس جیسے ہی رسول ہے جیسے پہلے آئے تھے نبی. ہاں ایک بات ہے, ایک بات ہے, وہ امہ صدیقہ, اس کی ماں صدیقہ ہے. تو قرآن نے بتا دیا کہ صدیقہ وہ ہوتی ہے قرآن کے نزدیک جو کسی معصوم کی ماں ہو. وہ کہہ رہے تھے ابن اللہ, خدا ان سے کہتا تیرے بیٹا نہیں ہے, میں نے پہلے لیکن اتنی بات ہو جاتی ذکر عیسیٰ کا کر کے یہ کیا کہہ دیا, وہ صدیقہ ہے. یہ معصوم جو ہے معصوم کی ماں صدیقہ ہوتی ہے, چاہے وہ نبی ہو چاہے امام ہو, اس کی ماں صدیقہ. تو جس کی کوکھ سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اس کتاب کا تعارف کرایا, پیدا ہوتے ہی اس کتاب کا تعارف کرایا. تو اب یہ حضرات فرما رہے ہیں کہ ومن عندہ علم الکتاب, جس کے پاس کتاب کا علم ہے, یہ توریت کا جو عالم ہے, زبور کا جو عالم ہے, عبداللہ علیہ السلام جو ہے ایک شخص ہوا بعد میں مسلمان. آیت مکی ہے, آیت مکی ہے, اور آیت کا مزاج بھی یہ بتا رہا ہے کہ یہ وہاں نازل ہوئی جہاں انکار کرنے والوں کا مجمع تھا. ارے یہودی تو مدینہ میں تھے, مکہ میں کوئی یہودی تھا؟ یہ کیسے کہہ دیا کہ آیت پہلے آئی اور دوا مدینہ میں بیٹھا جو ابھی مسلمان ہی نہیں؟ یہ کیسے کہہ دیا کہ یہودی جو ہے توریت کا وہ بعد میں مسلمان ہو گئے؟ تو پھر یہودی جو ہے ان کے متعلق جتنی مذمت یہودیوں کے متعلق قرآن حکیم میں ہے, یہودیوں کے متعلق اتنی مذمت اور کسی کام کے لیے نہیں ہے. یہ ناممکن ہے کہ ایک طرف تو خدا ان کی مذمت کرے اس قوم کی اور پھر ان کو نبوت اور رسالت کا گواہ بھی بنائے. یہ کیسے ممکن ہے؟ تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے پہلے مالک تو تب سے ہوں نبی جینا نہیں, کر لو تم نے نبیوں کو قتل کیا, تم ہی وہ لوگ تھے کہ جو گفارا پوچھتے رہے جگہ جگہ, قرآن نے ان سے خطاب کیا کہ تم ہی وہ لوگ ہو جو موسا سے کہتے تھے کہ تجھ پر ایمان نہیں لائیں گے جب تک کہ تم اللہ کو نہ دکھلا دو. تم ہی وہ لوگ تھے کہ جو موسیٰ سے کہتے تھے کہ تم چلا جا ہارون چلا جا, ہارون کو ساتھ لے جا خود چلا جا, جان کر لے ہم تو نہیں جاتے.
ہم یہی بیٹھے ہیں جی. تم ہی وہ لوگ تھے کہ جن پر میں نے انعامات کی بارش کی, تم پر میں نے سلوا اتارا اور تم ناشکری کرتے رہے. تم ہی وہ لوگ تھے جنہوں نے ہارون موسیٰ کی خلافت کا انکار کیا. تو قرآن نے جگہ جگہ انتم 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 تم ہی ہو تم ہی ہو تم ہی ہو. توجہ, اب یہ خلاف ان کے فرما رہا ہے ان یہودیوں سے کہ جو حضرت پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں, ان یہودیوں سے. تو یہ یہودی جو تھے حضور کے سامنے حضور کے زمانے میں, انہوں نے تب کسی نبی کو قتل کیا تھا, تب انہوں نے کسی پیغمبر کو دیکھا تھا, تب انہوں نے گوسالا کو پوجا تھا, تب ان پر منوسلا اترا تھا. خدا ان سے کہہ رہا ہے کہ جنہوں نے کچھ نہیں کیا, قتل پہلے کسی کا بوجھ نہیں اٹھا تھا. ارے قتل انہوں نے کیا, خدا ان کو مجرم سے آ رہا. اگر یہ ان کے باپ دادا تھے تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ باپ دادا تو کہیں بھی یہاں موجود ہوں گے, جن کے آبا اجداد کافر تھے, ہندو تھے, سکھ تھے. تو ان کا کیا ہوا ان مسلمانوں پر آ جائے, ہو سکتا ہے؟ کبھی نہیں. تو پھر قرآن یہ کیا کہہ رہا ہے, یہ مہم کیا ہے کہ کام انہوں نے کیا شکوا ان سے ہو رہا سوا اس کے کہ یہ بات جو ہے کہ ازادی بے قوم تب دخل اپنی ہے کہ جو کسی قوم کے فیل سے راضی ہوتا ہے وہ اس میں داخل ہوتا ہے. یہ اس لیے شامل کر رہا ہے قرآن ان کو کہ انہوں نے نبیوں کو قتل کرنے والوں پر لعنت نہیں بھیجی تھی, ان سے نفرین نہیں کی تھی, ان سے نفرت نہیں کی تھی. تو یہ ان کے پیٹ سے راضی تھے, جو کچھ انہوں نے کیا انہوں نے کہا اچھا کیا, نبیوں کو قتل کیا یہ ان پر لعنت نہ کر کے رہے, ان کو اچھا کر کے رہے. تو اس سے یہ ثابت ہو گیا, یہ قرآن کی تصدیق ہو گئی کہ جو کسی کے پیٹ سے راضی ہوتا ہے وہ اس کے پیٹ میں شامل ہوتا ہے. کیا بات ہے, جو کسی کے پیل سے راضی ہوتا ہے اس میں شامل ہوتا ہے. تو اگر یہ کہہ دے کہ لعنت ہے ان پر جنہوں نے ہارون کو چھوڑ کے گوسالا کو پوجا, بچ جاتے لعنت ہے ان پر جنہوں نے انبیاء کو قتل کیا. اگر یہ لعنت بھیج دیتے تو بچ جاتے, لیکن انہوں نے لعنت نہیں کی اس لیے قرآن نے ان کے فعل کو ان کے اعمال میں شامل کیا. تو حضرات محترم اس لیے ہم کہتے ہیں کہ لعنت اللہ لعن اللہ امت قتلت کا اے حسین, اس امت پر لعنت جنہوں نے آپ کو قتل, لعن اللہ امت ظلمت کا, لعنت ہے اس امت پر جنہوں نے آپ پر ظلم کیا, لعنت ہے ان لوگوں پر جنہوں نے آپ کے ظلم کی کہانی سنی اور خوش ہو گئے. قرآن نے بتا دیا کہ جو کسی قوم کے فعل پر راضی ہوتا ہے اس قوم میں شمار ہوتا. تو تم دیکھ لو کس کے فعل سے کون راضی. تو قرآن نے
فرار والوں کا بھی ذکر کیا, فرار والوں کا بھی ذکر کیا. اب خدا فرماتا ہے کہ اے اللہ یحب الذین, اللہ ان سے محبت کرتا ہے. ان اللہ یحب الذین یقاتلون فی سبیلہ, فی سبیلہ جو اس کی راہ میں قتل کرتے ہیں. سفن کانوہم بنیان مرسوس, اس طرح قتل قتال کرتے ہیں, اس طرح جہاد کرتے ہیں کہ جسے سیسا پلائی ہوئی دیوار. سفن کانوہم بنیان مرسوس, وہ اس طرح جم کر لگتے ہیں کہ جیسے سیسا پلائی ہوئی دیوار وہ جم کر لگتے ہیں. ان اللہ یحب الذین, اللہ ان سے محبت کرتا ہے کہ جو اس کی راہ میں جہاد کرتے ہیں اس صورت میں کہ جیسے سیسا پلائی ہوئی دیوار. اس کا یہ مطلب ہوا کہ اللہ قرار والوں سے محبت کرتا ہے, قرار والوں سے محبت کرتا ہے تو اب نفرت کن سے کرتا ہے؟ اسی آیت نے بتا دیا ہے کرتا. خدا نے کہیں پورے 30 سپارے میں ایک آیت کہہ دی ہو کہ میں فرار والوں سے بھی محبت کرتا ہوں. جب آیت آئی نہیں فرار والوں سے اللہ کی محبت کی, اللہ محبت کرتا ہے جنگ کے لڑنے والوں سے, تو اب تم دیکھ لو کہ تمہاری ہمدردیاں کس طرح ہیں. اگر اللہ سے محبت کرنے والوں سے جن سے اللہ کو محبت ہے, تمہیں محبت ہے, تو تم اللہ کے معبود. اگر جن سے خدا کو نفرت ہے تم ان سے محبت کرتے ہو, خدا ان سے نفرت کرتا ہے اور تم ان سے محبت کرتے ہو, پھر بھی تم کہتے کہ ہم مواحد ہیں, ہم خدا سے ماننے والے ہیں. تو اللہ تعالی نے ان کو کیا کروایا؟ آیات میں دنیا کہتی ہے کہ یہ آیت جو ہے حضرت علی علیہ السلام کے حق میں آئی, دقت آئی. اعتراض کرنے والے کہتے ہیں کہ آیت میں نام تو نہیں آیا. ارے یہ تو نام اللہ تعالیٰ اگر علی کا نام لے لیتا, اگر علی کا نام لے لیتا تو جنہوں نے نہیں ماننا تھا وہ پھر بھی نہ مانتا. لیکن یہ اللہ تعالیٰ کی حکمت ہے, کیونکہ قرآن قیامت تک زندہ ہے. زمانہ کبھی علی سے خالی بھی ہو سکتا ہے لیکن آیت زندہ ہے. جب آیت زندہ ہے تو وہ مد زندہ علم الکتاب بھی زندہ ہے. اس کا نام کبھی علی ہوگا, کبھی حسن ہوگا, کبھی حسین ہوگا, کبھی زین العابدین ہوگا, کبھی محمد باقر ہوگا, کبھی جابر صادق ہوگا, کبھی میسا قاضم ہوگا, کبھی علی رضا ہوگا, کبھی محمد تقی ہوگا, کبھی حسن عسکری ہوگا, علی نقی ہوگا, حسن عسکری ہوگا, اور کبھی وہ بھی ہوگا کہ جس کو کہتے ہیں کائن عالم. تو آیت قیامت تک موجود ہے اور انکار کرنے والے, رسالت کا انکار کرنے والے بھی قیامت تک موجود ہیں. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ انکار کرنے والے موجود ہوں اور گواہی دینے والا موجود نہ ہو؟ اگر گواہی دینے والا موجود نہ ہو تو اس کا یہ مطلب ہے کہ آیت مر رہی, آیت جاتی رہی, کیونکہ جو گواہ تھا اس سے زمانہ خالی ہو گیا. اس لیے اللہ تعالیٰ نے صفات بیان کی. تو ہو گیا کسی اور پڑھنے کی بات. تو خدا نے ان کو پہچنوایا, صفات کے ذریعے سے پہچنوایا. اب دلوں پر چھوڑ دیا, عقلوں پر چھوڑ دیا کہ صفات کو پہچانتے جاؤ. کیا بات,
صفات کو پہچانتے جاؤ اور نام جو ہے تلاش کرتے جاؤ, نام رکھتے جاؤ. لیکن خدا نے جن کو اتنا پہچنوایا کہ مہینہ شروع سے بیٹھا ہے اس لیے تھکاوٹ محسوس کر رہے ہیں, خدا نے جن کو پہچنوایا اور امت نے اللہ جانے ان کا یہ حال بنا دیا کہ پہچاننے والے بھی ان کو نہ پہچان سکے. اللہ جانے امت نے کیا حال بنا دیا تو جو پہچاننے والے تھے وہ بھی نہ پہچان سکے, انہیں حریبہ نکلوفا میں نہ پہچانا, اور سہل اتنے سات شادی شام میں نہ پہچانا, اور زندہ میں قید خانہ میں نہ پہچانا. یہ حال امت نے بنا دیا کہ پہچاننے والے نہ پہچانا. جب کربلا سے رکا ہوا قافلہ چلا تو کربلا سے ذرا توجہ, یہ میرا ہدیہ آپ قبول فرمائیں, کیونکہ تمہارے مجلس جو ہے وہ ذکر علی ابن ابی طالب, مجلس کامل نہیں ہوتی جب تک کہ علی کی فضائل اور ولایت کا ذکر نہ ہو, اور منتہا کمال مجلس یہ ہے کہ جب تک حسین کی مصیبت کا ذکر نہ ہو تو دیر سے چلا, دیر سے چلا, اور اونٹوں کی رفتار قافلہ چلتے چلتے کربلا سے کوفہ کافی فاصلے پر ہے, رات ان قیدیوں کو کوفے سے باہر دلا دیا. اب وہ جو لباس پہن سکے تو پوچھنے والے نے پوچھا, وہ کہنے لگا کہ میں آج اچانک جب کوفہ میں آیا تو میں حیران ہو گیا کہ آج کون سی خوشی کا دن ہے. یہ میں نے ایک بوڑھے سے پوچھا کہ ایسا آج امت مسلمہ کی کس خوشی کا دن ہے, تو مجھے کونے میں لے گیا, کہنے لگا آج خوشی کا دن کیا ہے, آج تو ہماری بدبختی کا دن ہے. یہ جو قافلہ آ رہا ہے یہ رسول کا گھرانہ ہے جن کے مردوں کو پیسے کر دیا گیا ہے اور عورتوں کو قیدی کر کے لایا جا رہا ہے. خوشی ہو قافلہ گزر رہا تھا بازار سجے, گزرنے والے گزر بھی رہے, دو رویا لوگ کھڑے تھے, کوئی صحیح روایت یہ ہے علامہ گربندی نے لکھا ہے کہ کوفہ کا کوئی بازار اور کوئی گلی ایسی نہ تھی کہ جس سے ہدایت کو گزارا نہیں گیا. اور کہ جناب ام حبیبہ کافی زندگی گزاری جناب سیدہ کی خدمت کی, قریب تھی جناب سیدہ کی, اب کوفہ میں آباد ہو گئی, ان کا خاند یہاں شہر آباد, تو ان کے پاس عورتیں آئی کہنے لگی ام حبیبہ تم بھی چلو گی؟ کہاں, سنا ہے کچھ قیدی آ رہے ہیں, لوگ ان کا تماشا دیکھنے کے لیے جا رہے ہیں. تم بھی چلو گی؟ ہاں, لیکن بات یہ ہے دو چیزیں مجھے روکتی ہیں, ایک چیز تو یہ ہے کہ مجھے میری شہزادی نے خاتون جنت نے وصیت کی تھی کہ ام حبیبہ کبھی تمہارے شہر میں قیدی آنا تماشا نہ دیکھنا.
دوسرا میرا شہرت کو دیکھ گیا. جب تک میرا شوہر گھر نہیں میں بہت قدم نہیں رکھوں. خیر شرافت اچھا اس وقت کہہ دیا. فیصلہ گزرتے گزرتے اس گلی میں آیا جس گلی میں ہم نے حبیبہ کا گھر. وہ عورتیں پھر آئی گئی لگی ام حبیبہ اب تو تم اپنے گھر کی چھت پر چڑھ کر دیکھ سکتی ہو قافلہ تمہاری گلی سے گزر رہا ہے. تو جناب ام حبیبہ اپنے گھر کی چھت پر چڑھ گئی. کیا دیکھا کہ آگے آگے ایک سر جو ہے وہ لیٹ کے لے جا کر سوار ہے اور منہ سے تلاوت آیات کر رہا ہوں. اس کے سر سے حالانکہ دن روشن ہے لیکن نور کی ایک ایسی شعاع نکل رہی ہے جو سر سے آسمان کی طرف پرواز کر رہی ہے. اور رسل دستہ بیویاں ہیں جن کے بعد ترجمے جن کے بازو اس طرح پسو گردن بندے ہیں دیکھ جانا اونٹوں میں سوار ہے اور ایک اونٹ کی جہاز ایک ایسا قیدی ہے جس کے گلے میں تو پاؤں میں بیڑیاں ہیں اور ہاتھ جو ہے پسے پشت بندے ہیں اور ہاتھوں پر اس اونٹ کی مہار جو ہے وہ بنی ہے کیونکہ ہاتھ آزاد نہ تھے. مہاری کیسے پکڑتا مہار کو کی قافلہ آیا تو قافلے میں ایک آواز میں حبیبہ کے کانوں تک پہنچی کہ ایک معصوم بچی اس کی زبان سے الکش کی آواز نکلی پیاس ہائے پیاس. تو ام حبیبہ گھر کے نیچے سے ہند میں آئی پوجا آپ بھرا اور جا کے اس بچی کو پیش کیا کہ یہ پانی حاضر اور میرے حق میں دعا کر. ممکن ہے معصومہ کا ہاتھ اٹھ جاتا پوجا کی طرف. فوراً جناب زینب نے پوچھا کہا فرمایا کہ بیٹی اس بیوی سے پوچھو تمہاری کیا دعا تمہاری کیا تمنا. پہلے اس کی تمنا تو پوچھ لو. ہاں بیوی تمہارا بھلا ہو تم پانی لے آئے لیکن ذرا اپنی تمنا تو بتاؤ تم کیا چاہتی ہو تمہاری کیا دعا ہے. ہاں بیوی میرے لیے دعا یہ کرو کہ میں مدت سے محروم ہوں میں زیارت کی مشتاق ہوں میرا مرشد خانہ جو ہے میں اپنے مرشد خانے کی زیارت چاہتی ہوں اپنی شہزادی کی زیارت کرنا چاہتی ہوں اپنی شہزادے کی زیارت کرنی چاہتی ہوں. اچھا بیوی تمہارا مرشد خانہ کون ہے تمہارا مرشد خانہ. ام حبیبہ کہنے لگی اس کائنات میں اور بھی کوئی گھر ہے وہ تو ساری کائنات کا مرشد ہے اس کے گھر کی زیارت چاہتی ہوں. اور اب اس وقت ایک ہی تو زینب ہے شہزادی عالم ایک ہی تو شہزادہ ہے کون ہے حسین کے سوا کون ہے زینب کے سوا کون ہے. اچھا یہ دوسری دعا کون دوسری دعا یہ ہے کہ میرا شوہر پردیش گیا ہوا ہے اس کے لیے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ اسے سلامتی کے ساتھ واپس لائے.
میرا جی چاہتا ہے کہ دعا کے لفظ آئے تو دعا تو کی ہوگی, لیکن جو روایت کے لفظ ہیں وہ یہ ہے کہ جناب زینب نے پوچھا کہ ام حبیب ابھی بھی چھپے, وہ تو جان رہے تھے, پہچان رہے تھے, لیکن ام حبیبہ نہیں پہچان رہی تھی